अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, इमरान खान का एक बहुत खौफनाक जवाबी वार सामने आया है। इमरान खान कल क्या करने वाले, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। तहरीक इंसाफ ने एक बहुत बड़ा जवाबी वार मुरतब किया है। एक बड़ी खौफनाक हिकमत अमली बनाई है कि तहरीक इंसाफ को जो दीवार के साथ लगाया जा रहा था, अब उसमें बहुत बड़ी सुबकी होगी दीवार के साथ लगाने वालों को। इसकी डिटेल्स भी सामने आई हैं कि इमरान खान साहब को क्या अब से कुछ घंटों बाद अदालत में पेश किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन पहले बात करेंगे मिर्जा शहजाद अकबर साहब की। उन्होंने एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि मेरे घर के ऊपर यहाँ पे मैं मुकीम था, मेरे ऊपर यहाँ पे तेजाब से हमला किया गया है। शहजाद अकबर ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में लिखा है कि गुज़श्ता शाम मुझ पर हमला किया गया, नामालूम अफराद ने तेजाब फेंका। हमला इंग्लैंड में मेरी रिहाइश गाह पर किया गया, जहां मैं जला वतनी की जिंदगी गुजार रहा हूं। उन्होंने कहा पुलिस और इमरजेंसी सर्विसेज बर वक्त पहुंच गई। शुक्र है मेरी एहलिया और बच्चे महफूज रहे, ताहम मुझे कुछ जख्म आए हैं। उन्होंने मजीद लिखा, मेरी हालत खतरे से बाहर है और मैं इन हमलों से घबराऊंगा नहीं। ये तो शहजाद अकबर का किस्सा है। आज कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हुई अडयाला जेल के बाहर के, आपने मनाजर देखे, उसके ऊपर भी बात करते हैं। लेकिन उससे पहले जो आज नवाज शरीफ साहब को एक बड़ा ही मिसाली किस्म का रिलीफ दिया है चीफ जस्टिस साहब ने। एक तो उन्होंने कहा कि बहुत सारी गलतियां हैं जो केसेस तैयार किए नेब ने नवाज शरीफ के ऊपर, इनमें बेशुमार गलतियां। लेकिन उससे हटकर पेशी पर उन्होंने कहा जी कि बहुत मुश्किल सूरत हाल होती है, नवाज शरीफ को अदालत के अंदर जो हाजिरी है उससे इस्तिस्ना दे दें, नवाज शरीफ को माफी दे दें, नवाज शरीफ ताकि अदालत के अंदर ना आ सके। तो जज साहब ने कहा जी बिल्कुल, वाई नॉट, आप सिर्फ एक दरखास्त छोटी सी जो है वो दायर कर दें। नवाज शरीफ हंसी खुशी अदालत में आते हैं, इस्तिस्ना की दरखास्त तो दायर नहीं करेंगे। अच्छा, अब आप इनकी ना नफ्सियात चेक करें। वो ये कहते हैं कि हम दरखास्त क्यों दायर करें, आप दरखास्त के बगैर हमें ये इस्तिस्ना दें कि ताकि हम अदालत के अंदर ना आए। और एक तरफ कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड हमें मिलनी चाहिए, और दूसरी तरफ आलम यह है कि जज साहब ये कहते हैं कि बिल्कुल जो आप कहते हैं वो मैं कर देता हूं, बस थोड़ा सा एक रूटीन है ये पूरी कर दें, एक दरखास्त दे दें। वो कहते हैं नहीं, हम दरखास्त भी नहीं देंगे, उसके बावजूद आप हमें जो है वो दे दें। अदालत ने कहा जी कि ब्लैंकेट में तो कुछ ऑर्डर नहीं कर सकती अदालत, सब कुछ कानून कायदे से ही चलता है ना, जैसा आपने कहा। तो यहां मैं सोच रहा था कि अगर वो ये कहते कि कुछ ना कुछ तो कानून कायदे के साथ चलने दें, लेकिन उन्होंने कहा जी कि सब कुछ कानून और कायदे के साथ चलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। हम इस्तिस्ना नहीं देंगे, लेकिन कमरा अदालत में कुछ लोगों की तादाद जरूर कम करेंगे। जब इमरान खान की इस कोर्ट रूम के अंदर पेशी होती है, बार बार ऐलान किए जाते हैं वुकला बैठ जाएं, वुकला बिल्कुल कमरों से बाहर निकल जाएं, मोबाइल फोन बंद हो जाएं। कई कई लम्हे जज साहब अदालत के अंदर आते ही नहीं थे, और अब ये कहते हैं जी कि अगली दफा या जो वुकला होंगे उनकी तादाद भी हम कम करेंगे। जिस तरह अदालत में मोबाइल फोन बज रहे हैं, अभी भी अदालत बैठी है और लोग उठ उठ कर जा रहे हैं, ये क्या तरीका है, ये कोई सिनेमा है? ये उन्होंने सवाल किया। और बहरहाल 29 नवंबर तक उनकी तारीख में या इल्तवा हुआ है, और 29 तारीख को नवाज शरीफ साहब जो है वो तकरीबन बरी हो जाएंगे। जुमाने ज़द आम है ये बात, और इसके ऊपर तकरीबन सबको ही पता है। अब जरा बात करते हैं कि इमरान खान साहब ने क्या किया। नाज़रीन, दो बड़े चैलेंज है। एक इमरान खान साहब की अदालती या पेशी के हवाले से बहुत बड़ा चैलेंज है, और दूसरा बहुत बड़ा चैलेंज है इस वक्त तहरीक इंसाफ का कि तहरीक इंसाफ को इलेक्शन के अंदर उतारा जाए। तो इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है, बहुत बड़ा, बहुत बोल्ड फैसला लिया है। वो फैसला इमरान खान साहब ने ये लिया है, चूंकि पार्टी के ऊपर इस वक्त एक मुसीबत ये भी है कि इलेक्शन कमीशन ने यह कहा है कि आप 20 रोज के अंदर अंदर आप इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का इनेकाद करवाएं, और आप वो इलेक्शन की जो डिटेल्स हैं वो हमारे पास आप जमा करवाएं। उसके बाद हम ये तय करेंगे कि हमने आया आपको बल्ले का निशान देना है या हमने बल्ले का निशान आपसे वापस लेना है। आपको याद होगा, चूंकि तहरीक इंसाफ ने ये इलेक्शन पहले करवाया था, लेकिन उस वक्त जज साहब ने ये कहा, इलेक्शन कमीशन ने ये कहा कि चूंकि आपने अपना आइन अपडेट कर दिया हुआ है, लिहाजा आप नए आइन के तहत इलेक्शन करवाएं। अच्छा, ये सवाल इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से बिल्कुल भी नहीं हो रहा, ये सवाल खट्टक की पार्टी से बिल्कुल भी नहीं हो रहा, ये सवाल मुस्लिम लीग नवाज से बिल्कुल नहीं हो रहा, पीपल्स पार्टी से बिल्कुल नहीं हो रहा, और MQM जो भी दोबारा जिसके टूटे हुए सारे धड़े इकट्ठे हुए उनसे ये सवाल नहीं हो रहा, ये साद रिजवी की सियासी जमात से ये सवाल नहीं हो रहा, किसी और सियासी जमात से ये सवाल नहीं हो रहा कि आप अपनी पार्टी के अंदर इलेक्शंस करवाएं और 20 रोज के अंदर अंदर उनकी डिटेल हमें सबमिट करें, वरना हम आपका इंतखाबी निशान वापस ले लेंगे। ये सवाल सिर्फ तहरीक इंसाफ से हो रहा है,
اور تحریک انصاف سے بھی اس وقت ہو رہا ہے کہ جب 71 روز تک الیکشن کمیشن اس فیصلے کو محفوظ کر کے بیٹھا رہا کہ اس نے تحریک انصاف کو یہ کہنا ہے کہ آپ انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں. اتنے محدود وقت میں تحریک انصاف کو یہ کہا گیا کہ آپ انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں, اس کی ڈیٹیل ہمیں دیں, ورنہ ہم آپ سے انتخابی جو نشان ہے, جو سمبل ہے, اس کو ہم واپس لے لیں گے. تحریک انصاف کے پاس دو آپشن تھے, ایک یہ کہ ہم اس فیصلے کو چیلنج کریں گے, اور دوسرا یہ تھا کہ عمران خان صاحب سے ایک اپروول لے کے ہم انٹرا پارٹی الیکشن کرواتے ہیں. تو ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ تحریک انصاف کی اس وقت اسٹریٹجی ہے, جو کور کمیٹی ہے اس کی اسٹریٹجی یہ ہے, ایک تو تحریک انصاف کو ہم نے تحریک الیکشن کے اندر اتارنا ہے اور بلے کے سمیت الیکشن کے اندر اتارنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو عمران خان صاحب کی چیئرمین شپ ہے اس کو بھی بچانے کی پوری کوشش کرنی ہے. تو اب ایک ایشو یہ تھا کہ ظاہر الیکشن کمیشن یہ اعتراض کرتا ہے عمران خان جو ہے وہ نااہل ہیں, وہ ڈسکوالیفائی ہیں, تو الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ عمران خان کیسے پارٹی کے چیئرمین ہو سکتے ہیں, اور ظاہر اگر نئے الیکشن ہوں گے تو عمران خان صاحب ان نئے الیکشنز کے اندر پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے. تو اس لیے اب یہ عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ اس سے آگے جائیں, پارٹی الیکشنز کروائیں, اور میں اس میں کوئی عہدہ مجھے نہیں چاہیے, اور کوئی عہدہ عمران خان صاحب لینے کے لیے تیار نہیں ہے. انہوں نے یہ اپروول دے دی ہے, بابر اعوان صاحب بھی یہ بات اس کو کنفرم کر چکے ہیں, اور آج اب کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے, اس میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ تحریک انصاف اب انٹرا پارٹی الیکشنز کروانے جا رہی ہے. اگلے کچھ روز کے اندر اندر اس کا ہوم ورک کمپلیٹ ہوگا. کل خان صاحب سے آفیشیلی اس کی ایک جو ہے وہ منظوری بھی لے لی جائے گی, لیکن خان صاحب نے اس بات کو ایگری کیا ہے کہ پارٹی جو ہے وہ بچائی جائے, پارٹی الیکشنز کے اندر اتاری جائے, اور کوئی ضرورت نہیں ہے. عمران خان یہ کہتے ہیں کہ اب چونکہ ان کی جس لیول کے اوپر وہ کھیل رہے ہیں, اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ضرورت نہیں ہے, میرے پاس کوئی عہدہ نہ بھی ہوا تو اس سے اتنا بڑا ایشو نہیں ہوگا. اور اب عمران خان صاحب جو ہے وہ پارٹی چیئرمین رہیں یا نہ رہیں, انہوں نے کہا اس سے اب فرق نہیں پڑتا, پارٹی کو بچائیں, لوگوں کو الیکشن کے اندر اتارنے کے لیے پوری کوشش کرنی ہے. اور جو اب ہاں یہ ضرور ہے کہ جب ان کی نیت خراب ہے, تحریک انصاف کو لے کے ان کی نیت خراب ہے, کسی سیاسی جماعت کا جلسہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, تحریک انصاف کا جلسہ ہو تو بہت ایشو بن جاتے ہیں. اسی طرح کسی سیاسی جماعت کا پارٹی الیکشن ہو نہ ہو کوئی ایشو نہیں ہے, تحریک انصاف کا پارٹی الیکشن اگر ہو بھی جائے گا تو بھی اس کے اندر کا باتیں نکالی جائیں گی, چونکہ سوال اس وقت الیکشن سے نہیں ہے, سوال اس وقت اس ووٹر سے ہے جو عمران خان کے پیچھے کھڑا ہے, اس بیانیے سے ہے جو عمران خان کی اس وقت پیچھا کر رہا ہے, اس کی اس طاقت سے ہے جس میں جو کسی اور کے پاس نہیں ہے. تو یوں عمران خان جو ہے وہ اس کو یہ چیزیں مقبول بنا رہی ہیں, زیادہ طاقتور بنا رہی ہیں, اور دوسرے لوگ اس سے بھاگ رہے ہیں, وہ خائف ہیں. عمران خان کے پاس بیانیے بھی ہے, اس کا ووٹر بھی ہے, اس کی سیاسی جماعت اتنا کچھ ہونے کے باوجود اپنی جگہ سلامت ہے, وہ ٹوٹ نہیں رہی ہے. تو ظاہر ہے پھر یہ جواز پیدا کیا جائے گا کہ بھائی یہ تو اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑا, یہ کام نہیں ہوا. اب عمران خان چونکہ وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ پارٹی کے اوپر بھی پابندی لگا دیں گے نا, میرے پاس اس سے بھی آگے کی سوچ ہے, وہ یہ ہے کہ میں اپنے جو امیدوار ہوں گے ان کو میں ٹکٹ جاری کروں گا, وہ بے شک آزاد حیثیت میں کھڑے ہو جائیں. تو ظاہر ہے جب آزاد حیثیت میں کھڑے ہوں گے تو پھر یہ عوام کو یہ پتہ ہوگا اس کے پیچھے عمران خان ہے, یہ امیدوار عمران خان کا ہے, تو پھر بڑا واضح ہو جائے گا. تو اب وہ دور نہیں ہے کہ اتنا آسانی سے عمران خان کو کھیل سے آؤٹ کیا جائے, اور عمران خان ایک حقیقت ہے. بہرحال اب پیشی کے اوپر بات کرتے ہیں. پیشی کے حوالے سے بڑی سخت پریشانی پائی جاتی ہے کہ کیا کیا جائے, عمران خان کو لایا جائے نہ لایا جائے. ذرائع یہ بتا رہے ہیں, جیسے کل مالک صاحب نے یہ بھی بات بتائی تھی کہ عمران خان صاحب کو نہیں لایا جائے گا, اور اب کچھ ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بظاہر خطوط لکھے گئے ہیں, یا ایک پوری ایک کاسمیٹک جو ہے وہ پوری ایک کاروائی کی گئی ہے کہ بھئی لیگل کور دینے کے لیے کہ ہم نے خطوط لکھے تھے, یا ہم نے پوری ایفرٹ کی ہے عمران خان صاحب کو جیل سے جو ہے وہ لایا جائے عدالت کے اندر. لیکن اب کچھ ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ خان صاحب جو ہے وہ اب چونکہ ٹرائل کو بھی کل سے پراپر شروع نہیں کرنا, تو ممکن یہ ہے کہ جوڈیشل کمپلیکس میں ہی سماعت ہو, اور وہاں پہ عمران خان صاحب کی جو حاضری ہے وہ فون کے اوپر یا اس کو آن لائن کسی طریقے سے لگایا جائے, اور جو خان صاحب ہیں ان کو جیل سے باہر نہ نکالا جائے. اور اگلے کچھ گھنٹوں میں یہ چیز واضح آ جائے گی, اور یہ بھی ممکن ہے کہ کچھ کوئی نئی تھیوری آ جائے, کچھ نیا ہو جائے, اور کچھ اس کو ایک نیا فارمولہ بنایا جائے, چونکہ مقصد صرف یہی ہے کہ عمران خان کو عوام سے اوجھل رکھنا ہے. اور عمران خان اگر باہر آ گیا تو پھر ایک عوام کے اندر ایک جو ہے وہ وہی چنگاری سلگ اٹھے گی, جو چنگاری اس وقت ویسے کے پی کے اندر تو تقریباً سلگ اٹھی ہے, اور اب وہ پنجاب کا بھی رخ کرنے کے لیے تیار ہیں. بہرحال صورتحال یہ ہے کہ کل کا دن بہت اہم ہے, پھر پرسوں کا دن بہت اہم ہے, پھر آگے 29 تاریخ بہت اہم ہے. تو اب ایک طرح سے یوں سمجھیں کہ آہستہ آہستہ وہ فیصلہ کن لمحات آ رہے ہیں کہ جو سیاستدان ہیں ان کے
کیریئرز کا فیصلہ ہونا ہے. زبان زد عام ہے، عمران خان کو دیوار کے ساتھ ہی لگایا جائے گا، پوری کوشش کی جائے گی اور نواز شریف کو بچانے کی پوری کوشش کی جائے گی. اسی طرح عوام جو ہے وہ پھر نواز شریف کو دیوار کے ساتھ لگائے گی، اس کی پوری کوشش کرے گی اور عمران خان کو واپس اٹھانے کے لیے پوری کوشش کرے گی. تو اس وقت جو کویشچن چل رہی ہے وہ یہ ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.